أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. عداوت مجھے سے کیوں اتنی، میں تو قرآن کا داعی ہوں، رسول اللہ کا وارث، صحابہ کا سپاہی ہوں، مجھے ہے کفر سے نفرت، میں تو حق کا فدائی ہوں، زمانے کے ہر ایک ظالم، ہر جابر سے لڑتا ہوں، مجھے جو حکم ربی ہے وہی میں کام کرتا ہوں. ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستقم كما أمرت وما تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. معزز سامعین، آج کا عنوان ہے استقامت کا مطلب. آج کے اس میں ہم دیکھیں گے کہ استقامت کس کو کہتے ہیں، اس کے معنی کیا ہیں، ان کا مطلب کیا ہے، ان کو شریعت کے اعتبار سے کس طرح سمجھا جاتا ہے. کیونکہ ہم بارہا سنتے ہیں کہ دین پر استقامت اختیار کرو، دین کو مضبوطی سے تھام لو، تو مضبوطی سے تھامنے یا استقامت کا معنی وہاں کیا ہے؟ استقامت کے معنی کھڑے ہونا، سیدھے ہو جانا ہے. شرعی مفہوم اگر دیکھیں، شریعت میں اس کے معنی کیا بیان ہوا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں کیا بیان کیے ہیں، صحابہ اس کے بارے میں کیا کہے ہیں، اسی طرح تابعین اعدام اس کے معنی و مطلب کو کیا بیان کرتے ہیں. اس سلسلے میں
جب ہم قرآن کریم کی آیت کو دیکھتے ہیں تو قرآن کریم کی آیت کے تفسیر میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما اسی طرح ان کے شاگرد قتادہ بن دعامہ السدوسی بیان کرتے ہیں کہ استقاموا علی اعدائی فغائبہ، استقامت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالی نے جن فرائض کی ادائیگی کے انہیں حکم فرمایا ہے اور انہیں پوری طرح ادا کرو، یعنی دوسرے لفظوں میں یوں سمجھیے کسی بھی حکم کا اگر اللہ رب العالمین نے ہمیں حکم دیا ہے تو ہم اس کو مکمل طریقے سے انجام دیں. مثال کے طور پر نماز، اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے کہ ہم نماز قائم کریں، تو یہاں نماز قائم کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم تین وقت تو پڑھ لیں بقیہ دو وقت میں ہم بستر پہ سوئیں، یا ہم سستی و کاہلی کی وجہ سے نمازوں کو ترک کر لیں، یہ استقامت کا مطلب نہیں ہے. اسی لیے ابن کثیر، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب تفسیر ابن کثیر میں القرآن العظیم میں اس کی تشریح یوں بیان کرتے ہیں کہ اخلص العمل للہ وعمل الصالحا وعمل الطاعة على ما شرع اللہ لهم. اگر ان لوگوں نے محض اللہ رب العالمین کے خاطر ایمانداری کے ساتھ اچھے اعمال کیے اور فرما برداری کی جس کا اللہ رب العالمین نے انہیں حکم دیا تو یہی اصل استقامت ہے. گویا ہم استقامت کے معنی و مفہوم کو یہاں سمجھ لیے. اب آگے دیکھتے ہیں کہ استقامت کا دینی اعتبار سے کیا فریضہ ہے. استقامت کا اللہ رب العالمین نے ہمیں کیا حکم دیا ہے، اس سلسلے میں جب ہم قرآن کریم کھولتے ہیں سورہ ہود آیت نمبر 112 میں پوچھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا فاستقم کما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا انه بما تعملون بصير. پہلے ٹکڑے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا فاستقم کہ استقامت اختیار کرو، آپ جمے رہو، آپ مضبوطی سے دین پر عمل پیرا ہو جاؤ جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے. کما امرتو جیسا کہ آپ کو آرڈر دیا گیا ہے، جیسا کہ حکم اللہ رب العالمین کی طرف سے آپ کو ملی ہے اسی طرح آپ دین پر جم جاؤ. ومن تاب معك اور وہ لوگ بھی جو آپ کے ساتھ توبہ کر چکے ہیں. تو یہاں معلوم ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ رب العالمین استقامت اختیار کرنے کی تاکیدی حکم دے رہا ہے تو بندوں کے لیے کتنا یہ ضروری ہوگا، امت کے لیے کتنا ضروری ہوگا، آپ اسی سے اندازہ لگا سکتے ہیں. اسی طرح آپ کے اصحاب، آپ کے ساتھ رہنے والے وہ صحابہ کرام جن کو اللہ رب العالمین نے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا خطاب دیا، اس کو بھی اللہ رب العالمین حکم دے رہے ہیں، اس کو بھی اشارہ کر کے کہہ رہے ہیں
کہ وہ لوگ بھی جو آپ کے ساتھ توبہ کر چکے ہیں وہ لوگ بھی دین پر استقامت اختیار کریں, اور یہی استقامت کا نتیجہ تھا کہ غزوہ بدر میں مسلمانوں کی تعداد 313 تھا لیکن کافروں کی تعداد 1000 ہونے کے باوجود کافر لوگ شکست خوردہ ہو کر واپس ہو گئے, ان کے دانت کھٹے کر دیے. کیوں؟ اس لیے کہ ایمانی وہ جذبہ تھا, دین کے اندر وہ ثابت قدمی تھا, اور اللہ رب العالمین کی طرف سے مدد تھی. فرشتوں کا اس جنگ میں نزول ہونا تھا کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو فتح سے ہمکنار کر دیا. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی سورہ ہود کے بارے میں فرمایا کہ سورہ ہود نے مجھے بوڑھا کر دیا, جیسا کہ ترمذی کی روایت میں. بوڑھا کر دینا کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سورہ ہود نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر چھین لی, ہرگز یہ مطلب نہیں ہے, بلکہ یہاں مطلب ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو تاکیدی حکم دیا ہے اور اس صورت میں ایک کے بعد ایک جو حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے اس کو پڑھنے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مشغول رہتے تھے, اسی کی وجہ سے آپ کو عمر چلی گئی. دوسری آیت سورہ شعراء آیت نمبر 15 جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا فَذَلِكَ فَضْلُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ, کہ آپ لوگوں کو اسی طرح بلاتے رہیے, آپ لوگوں کو دین کی طرف دعوت دیتے رہیے, آپ لوگوں تک دین کی دعوت پہنچاتے رہیے, اور جو کچھ آپ سے کہا گیا ہے اس پر مضبوطی سے جمے. یہ معلوم ہوا یہاں بھی کہ اللہ رب العالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رکنے کا حکم نہیں دیا بلکہ لوگوں تک اپنی باتوں کو پہنچانے کا حکم دیا اور اسی دین پر جمے رکھنے کا حکم دیا. کیوں؟ دعوت کے میدان میں طرح طرح کی دشواریاں آ سکتی ہیں, کبھی آپ کو دیوانہ اور مجنون بھی کہا جا سکتا ہے, آپ کو پاگل کہا جا سکتا ہے, آپ کا تمسخر کیا جا سکتا ہے, ہنسی مذاق اڑایا جا سکتا ہے, لیکن ان تمام حالات میں آپ کو دین پر ثابت قدم رہنا ہے. آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ, اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے, یعنی یہود و نصارہ جس طرح اپنے دین کا تمسخر کر لیے, اپنے دین کو ہنسی مذاق بنا لیے, وہ لوگ ابھی کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمارے دین کو نہیں مانتے, تو آپ لوگوں کو کہہ دیجیے کہ ہم ان چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں جو سچ ہے, جو حق ہے, جن پر موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق موجود ہیں, جس پر اللہ رب العالمین کی تصدیق موجود ہیں, لیکن اس کے علاوہ جن چیزوں کو تو نے اپنے خواہشات کی بنیاد پر تبدیل کر دیا ہے ہم ان چیزوں کو نہیں مانتے. استقامت کے تعلق سے ایک دلچسپ روایت دیکھی, یہ روایت صحیح بخاری کی ہے, حضرت سفیان بن عبداللہ سے روایت ہے, یہ صحابی رسول ہیں, عرض کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے اسلام کے بارے میں ایسی بات بتا دیجئے کہ میں آپ کے بعد کسی سے بھی ایک سوال تک نہ کروں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم,
دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام چیزوں کو ایک لفظ میں سمجھتے ہیں کہ تم کہہ دو کہ میں اللہ پر ایمان لایا اور اس پر جمی رہا, یعنی تم اللہ رب العالمین پر ایمان لے آؤ, تم تمام معبودان باطلہ کو ترک کر دو, تمام لوگوں کی خواہشات کو ترک کر دو, دنیاوی لذت کو دریا برد کر دو اور دین پر استقامت اختیار کرو, گویا یہی تم کو جنت تک لے جائیں گی, جنت تک پہنچا دیں گی. یہ معمولی بات نہیں ہے استقامت. آج اچھے اچھے لوگ لڑکھڑا جاتے ہیں, کیوں؟ لڑکھڑانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ زبانی طور پر وہ بول نہیں پاتے, بلکہ جب اس پر دباؤ دیا جاتا ہے تو اپنے ایمان تک کھو بیٹھتے ہیں. آج ہمارا ایمان کہاں گیا؟ کیا ہم زبانی طور پر صرف مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور قلبی اعتبار سے ہمارا ایمان نہیں ہے؟ وہ دل جو ایمان کا مخزن ہوتا ہے, ایمان کی جگہ ہوتی ہے, لیکن وہ دل ایمان سے خالی ہوتا ہے, اور یہی مین عقیدہ ہے. اسی لیے عقیدے کے اعتبار سے بھی ایک مومن انسان کو استقامت اختیار کرنا ضروری ہے. دلی اعتبار سے اس کو دین پر مطمئن ہونا ضروری ہے, تبھی وہ ایک کامل مومن ہو سکتا ہے. اس کے تعلق سے آپ صحیح بخاری اٹھائیے, صحیح بخاری میں ایک روایت موجود ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا وان فی الجسد مضغة اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے, اگر وہ ٹکڑا صحیح سالم ہوتا ہے تو پوری جسم صحیح سالم ہوتا ہے, اگر وہ گوشت کا ٹکڑا فاسد ہو جاتا ہے, بگڑ جاتا ہے, اپنے راستے سے ہٹ جاتا ہے, اس میں ایمان کی بن نہیں پائی جاتی ہے, تو پورا جسم فاسد ہو جاتا ہے. الا وہی القلب, اور وہ دل ہے. اسی وجہ سے صحابہ کرام تمام مصیبتوں کے باوجود رب العالمین سے ناطہ نہیں توڑتے تھے, اپنے جسم کو بوٹی بوٹی کروا لیتے تھے, لیکن احد احد کے سوا کچھ نہیں کرتے کہ ہمارا معبود ایک ہے, ہمارا معبود ایک ہے, ہمارا معبود ایک ہے. ہم تمام معبودان باطلہ کی نفی کرتے ہیں, اور یہی لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے. لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ, گویا پہلے جملے میں تمام معبودان باطلہ کی, تمام چیزوں کی نفی ہو رہی ہے, اور دوسرے جملہ میں صرف اللہ رب العالمین کی تصدیق ہو رہی ہے, اس بات ہو رہی ہے. اس تعلق سے حضرت حبیب رضی اللہ عنہ کو دیکھیے کہ مسلمہ قذاب کے دربار پر پھنستا ہے. مسلمہ قذاب حضرت حبیب کو گرفتار کر لیتے ہیں, اور کر لینے کے بعد مسلمہ کہتا ہے کہ تم مجھے نبی تسلیم کرو اور محمد کو نبی مت مانو. ایسی صورت میں حضرت حبیب نے
جواب دیا، مسلمان سن لو، اگر میرے جسم کے بوٹی بوٹی کر دو پھر بھی ہم محمد کو کوئی دوسری چیز تسلیم نہیں کر سکتے، ہمارا معبود ایک ہے، ہمارا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تم نبی نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کے دردناک واقعات کو دیکھیے، ان کے آقا ان کو چٹائی میں لپیٹ کر دھواں دیا کرتے تھے، مکہ کے ریتیلی زمین پر گھسیٹتے تھے، ان کے آقا بچوں کے حوالے کر دیتے تھے، لیکن ایسے بھی صورت میں حضرت بلال رضی اللہ عنہ دین سے نہیں پھری، بلکہ دین پر جمے رہے، دین پر استقامت اختیار کی۔ اسی طرح حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کا وہ واقعہ دیکھیے جس کو حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ اور نہایہ میں ذکر کیا ہے کہ ابو جہل حضرت سمیہ کو گرفتار کر لیتا ہے اور یہ خبیث یہی پر باز نہیں آتا، حضرت سمیہ کو مکہ کے وادی میں لے کے جاتا ہے، دو اونٹ ساتھ میں لے کے جاتا ہے، رسی لے کے جاتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ سمیہ سن لو، اگر تم ابھی دین سے باز آ گئے، ہمارے باپ دادا کے دین کو تسلیم کر لیے تو ہم ابھی تم کو چھوڑ دیں گے، اگر نہیں تو ہم کس انجام تک ابھی پہنچانے والے ہیں تم نہیں جانتے۔ ایسے حالات میں حضرت سمیہ کہتی ہے کہ میرا معبود ایک ہے، احد احد احد، ہمارا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اس کے علاوہ ہمیں کسی چیز یا دنیاوی چیز کا لالچ نہیں ہے، ہم نہیں چاہتے، اس کے سامنے دنیا کی تمام چیزیں چھوٹی ہیں، حقیر ہیں، ذلیل ہیں۔ حضرت سمیہ کا اس حال پہ اصرار دے کر حضرت ابو جہل خبیث ملعون ایک پیر پہ ایک اونٹ کو باندھتا ہے، دوسرے پیر پہ دوسرے اونٹ کو باندھتا ہے، اس کے بعد دونوں اونٹ کو ادھر ادھر بھگاتا ہے اور نیزے سے پھر شرمگاہ پر مار کر ہلاک کر دیتا ہے، اور اسی چیز میں حضرت سمیہ رضی اللہ کی شہادت ہو جاتی ہے۔ ایک دین پر ثابت قدمی۔ لیکن آج کیا ہوتا ہے، ہم ڈرتے ہیں، ارے ہمارا ہندوستان میں کیا ہوگا، کچھ نہیں ہونے والا ہے۔ جی ہاں، آپ دین پر ثابت قدم ہو جائیے، آپ پکے سچے مومن ہو جائیے، آپ کا کوئی بال تک باقی نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اس دین کے سپاہی ہیں، اس دین کے مرد مجاہد ہیں، جس دین میں یہ کہا گیا ہے اگر ہم دشمن سے لڑتے ہوئے ہماری جان چلے جاتی ہے تو ہم شہادت کے درجے میں پہنچتے ہیں، اور اگر ہم ایسی صورت میں ان کو قتل کر دیتے ہیں تو وہ جہنم رسید ہوتا ہے، ڈائریکٹ جہنم میں چلا جاتا ہے۔ اس لیے ہم ہمت نہیں ہارتے، اور جب ہم اسی طرح صحابہ کی طرح دین پر جم جائیں گے تو آٹومیٹکلی اللہ رب العالمین کی طرف سے نصرت آئیں گی، اور غیب کی طرف سے اللہ رب العالمین ہمارے مدد کریں گے۔ کیوں آج ہم سمجھتے ہیں
کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. جی ہاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جتنا صحابہ کرام جتنا خون بہائے ہیں اتنا ہم پسینہ نہیں بہا سکتے, لیکن ہمارے اندر تو ایمان کا جذبہ آ سکتا ہے, ایمان کی وہ کشش آ سکتا ہے, ہم اللہ رب العالمین سے لب لگا سکتے ہیں, گڑ گڑا سکتے ہیں. جی ہاں انہی چیزوں کے بدولت اللہ رب العالمین ہمارا مدد کرنے کے لیے تیار ہے. شرط ہے کہ آپ آگے آئے, پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کیجئے, عقیدے کے اعتبار سے ایمان کے اعتبار سے دین پر ثابت قدم ہو جائیے. اور میں آخر میں ایک چھوٹی سی روایت پڑھ کر ختم کرتا ہوں ایمان کے تعلق سے. حضرت جبریل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور سوال کرتے مل ایمان, ایمان کیا ہے یا رسول اللہ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان ان تؤمن باللہ وملائکتی وکتبہ ورسلہ والیوم الاخر والقدر خیرہ وشرہ. کہ ایمان کا مطلب یہ ہے کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ, فرشتوں پر ایمان لاؤ, کتابوں پر ایمان لاؤ, رسولوں پر ایمان لاؤ, آخرت کے دن پر ایمان لاؤ, اور تقدیر کے خیر و شر پر ایمان لاؤ. اگر ہماری ان چھ چیزوں پر ایمان مضبوط ہو جاتا ہے تو ہمیں دنیا کی کسی بھی چیز سے ہمیں خوف کرنے کی ضرورت نہیں. کیوں؟ پہلی چیز اللہ پر ایمان, جب اللہ پر ایمان ہوگا تو اللہ رب العالمین کی طرف سے ہماری مدد کی جائے گی, فرشتوں پر ایمان ہوگا تو فرشتے ہمارے لیے دعائیں کریں گے, اسی طرح جب کتاب پر ایمان ہوگا تو ہمارا رشتہ رب العالمین سے ڈائریکٹ جڑے گا, جب ہم پر ہاں جب ہمارا رسول پر ایمان ہوگا تو رسول کے فرمودات کی وجہ سے ہمارا ایمانی اعتبار سے ہم پختہ ہوں گے اور ہماری مدد کی جائے گی. اگر ہمارا آخرت پر ایمان ہوگا تو ہمیں جان کا کوئی پرواہ نہیں رہے گا, ہم صرف اس چیز کو دیکھیں گے کہ اللہ کا حکم ہے یا کسی غیر کا حکم ہے. اور چھٹی چیز, اگر تقدیر کے خیر و شر پر ایمان ہوگا تو ہمیں دنیا کی تمام بلاؤں سے نجات مل جائے گا. کیوں؟ کیونکہ ہمارے مقدر میں یہ لکھی ہوئی ہے, اسی وجہ سے ہمارا سامنا اس سے ہو رہا ہے. اگر مقدر میں نہیں لکھی رہتی تو آج ظالم سے ظالم شخص ہمارے اوپر دبدبا نہیں دکھا سکتے, ہمارے اوپر زور و زبر نہیں کر سکتے, لیکن ہمارے مقدر میں لکھ رکھا ہے, اسی لیے ہم پر یہ مسلط ہیں. انہی چیزوں کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں اور یہ پیغام دیتا ہوں کہ آپ لوگ دین پر استقامت اختیار کیجئے اور پکے سچے طور پر ایمانی طور پر مضبوط ہو جائیے, جم جائیے, آٹومیٹکلی اللہ رب العالمین کی طرف سے ہم تمام حضرات کی مدد کی جائے گی. گرچہ ہمارے پاس تمام چیزیں موجود ہیں لیکن پھر بھی ڈر لگتا ہے, لیکن ڈر نہیں ہونی چاہیے. کیوں؟ ایک مومن کا فطرت ہے, ایک مومن کے دل کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ڈر بھی ہوتا ہے اور امید بھی ہوتی ہے, جس کا ذکر اللہ رب العالمین نے سورہ سجدہ میں کیا ہے. اسی لیے ان تمام چیزوں کو ہم مد نظر رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین سے لو لگائے رکھے. اقول لكم ما تسمعون استغفر لي فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.